السلام علیکم، صراط مستقیم چینل میں خوش آمدید۔ آج 3 اگست 2018 ہے۔ میں آپ سے شیئر کر رہا ہوں سعودی عرب کے مختلف بینکس کے ریال ریٹ، جو کہ وہ پاکستان، انڈیا، بنگلہ دیش اور نیپال کے لحاظ سے دے رہے ہیں۔ دوستو، ڈیلی بیسس پہ سعودی عرب سے متعلق تازہ ترین خبریں میں شیئر کرتا ہوں، آپ وہ ویڈیو لازمی دیکھیں تاکہ غیر ملکی افراد کے لیے جو نئے قوانین سعودی عرب میں آ رہے ہیں وہ تمام آپ کو مل سکے۔ یہ تمام ویڈیوز میری آپ کو اسی وقت مل سکتی ہیں اگر آپ میرے چینل کو سبسکرائب کریں گے اور بیل بٹن پریس کر لیں گے، تاکہ جیسی میں کوئی ویڈیو اپلوڈ کروں فوری طور پہ آپ کو مل سکے۔ ریال ریٹ کے لحاظ سے ہم سب سے پہلے بنگلہ دیش کے لحاظ سے بات کرتے ہیں۔ فوری بینک ریال ریٹ دے رہا ہے 22.05 فیس 19 ریال ہے۔ این سی بی کوئک پے 21.76 فیس 16 ریال ہے۔ تحویل الراجی 21.97 فیس 18 ریال ہے۔ اے این بی ٹیلی منی 22.05 فیس 19 ریال ہے۔ انجاز بینک 21.99 فیس 16 ریال ہے۔ منی گرام 22.01 فیس 15 ریال ہے۔ پاکستان کے لحاظ سے اگر ہم بات کریں تو فوری بینک ریال ریٹ دے رہا ہے 32.26، کوئی فیس نہیں ہے۔ این سی بی کوئک پے 31.70، کوئی فیس نہیں ہے۔ تحویل الراجی 32.15، کوئی فیس نہیں ہے۔ اے این بی ٹیلی منی 32.30، کوئی فیس نہیں ہے۔ انجاز بینک ریال ریٹ دے رہا ہے پاکستان کے لحاظ سے 32.35 کا، اور کوئی فیس نہیں ہے۔ نیشنل بینک آف پاکستان ریاض میں اولیا اسٹریٹ پہ جو برانچ ہے وہ 32.70 کا ریال ریٹ دے رہے ہیں اور کوئی بھی فیس نہیں ہے۔ انڈیا کے لحاظ سے اگر ہم بات کریں تو فوری بینک ریال ریٹ دے رہا ہے 17.86 فیس 19 ریال ہے۔ این سی بی کوئک پے 17.75 فیس 18 ریال ہے۔ تحویل الراجی 17.90 فیس 12 ریال ہے۔ اے این بی ٹیلی منی 17.98 فیس 18 ریال ہے۔ انجاز بینک ریال ریٹ دے رہا ہے انڈیا کے لحاظ سے 18.02 فیس 16 ریال ہے۔ ویسٹرن یونین 18.05 فیس 18 ریال ہے۔ نیپال کے لحاظ سے اگر ہم بات کریں تو فوری بینک ریال ریٹ دے رہا ہے 28.96 فیس 19 ریال ہے۔ این سی بی کوئک پے 28.51 فیس 20 ریال ہے۔ تحویل الراجی 28.86 فیس 22 ریال ہے۔ اے این بی ٹیلی منی 28.76 فیس 23 ریال ہے۔ منی گرام کا ریال ریٹ ہے 28.95 فیس 19 ریال ہے۔ ایکسپریس منی 27.26 فیس 20 ریال ہے۔ دوستو، یہ تھے آج کے ریال ریٹ جو میں نے آپ سے شیئر کیے ہیں۔ ڈیلی بیسس پہ جو بھی میں تازہ ترین خبریں سعودی عرب سے متعلق شیئر کرتا ہوں وہ ویڈیو لازمی دیکھیے گا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔